Pavilion is a very important event. دنیا میں سب سے بڑا ایونٹ ہے اس کو گردانا جاتا ہے پاکستان میں اس کی شمولیت جو ہے ماشاءاللہ بڑی خوشائند ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی ایفرٹ جو ہے مستقل جاری رہنی چاہیے میں راج حسن پیش کرتا ہوں جی بی گورنمنٹ کو بھی اور پی جی ڈی سی کو بھی کہ اس دفعہ جو ہے بڑی اچھی انہوں نے ایک اچھا سیٹ اپ جو ہے یہاں پر بنایا ہے پاکستان کا جو پوٹینشیل ہے میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے آس پاس کے جتنے کنٹریز کے آپ اسٹال دیکھ رہے ہیں ان سے کہیں زیادہ ہے پاکستان ایک انایکسپلائڈیڈ انایکسپلورڈ ٹیریٹری ہے ٹوریزم کے پوائنٹ آف ویو سے گورنمنٹ کی بڑا فوکس ہے اس چیز کے اوپر اور ان شاء اللہ ہماری کوشش رہے گی مستقبل کہ ہم کس طریقے سے جو ہے اس کے جو پوٹینشیل ہے اس کو مستقبل اجاگر کرتے ہیں اور جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان جو ہے اس کو کریڈل آف اینشنٹ سویلائزیشنس کہا جاتا ہے پاکستان میں مختلف مذاہب کی جو ہیریٹیج ہے وہ بہت ہی بڑے انداز میں موجود ہے بہت بڑے کثیر سگنیفیکنس طریقے سے موجود ہے جس میں آپ کے بدھسٹ کی ہیریٹیج ہے ہندو ہیریٹیج ہے سکھ ہیریٹیج ہے مسلمانوں کی بےتحاشا جو ہے وہاں پر وہ ہیریٹیج ہے تو یہ جو ابھی کرتارپور کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے کوریڈر اوپن کیا ہے اور اپنی پالیسی کا بھی اظہار کو ہم نے اناؤنس کر دیا ہے اور پرائم منسٹر کا کل کا ٹویٹر کا جو ہے آپ نے اناؤنسمنٹ دیکھی ہوگی تو کرتارپور جو ہے وہ یہ جو 550th گرو نانک کی جو اینیورسری ہے وہ اس کا کوئنسائڈ کر رہی ہے اس کے ساتھ اس کی اوپننگ یہ ایک بہت بڑا میں بوسٹ ہوگا ہمارے ٹوریزم کے ریلیجیس ٹوریزم کے حوالے سے لیکن اس سے زیادہ جو سکھ کمیونٹی ہے ان کی میں نے دیکھی ہے ان کا سینٹیمنٹ دیکھا ہے سوشل میڈیا کے اوپر بھی اور میرے پاس آئے بھی ہیں لوگ تو انہوں نے بہت زیادہ خوشی کا اظہار کیا ہے کرتارپور کوریڈور کے بارے میں پہلی حکومت ہے جس نے ٹوریزم کو واقعی سیریسلی ایک سیکٹر کے طور پہ لیا ہے جس کا ہم سمجھتے ہیں کہ بہت زیادہ پوٹینشیل ہے اور بہت سے ملک ایسے ہیں جو صرف ٹوریزم پہ سروائیو کرتے ہیں ٹوریزم پہ چلتے ہیں ہمارے ملک میں بھی اللہ کی طرف سے بہت زیادہ چاہے وہ سمندر ہے دریا ہے پہاڑ ہے زبردست قسم کے کلچرز ہیں فوڈ ہمارا بہت یونیک ہے میوزک ہے تو وہ ساری چیزیں ہیں جو کہ ایک ٹوریزم کے لیے ہونی چاہیے ملکوں میں ہاں گلگت بلتستان میں ٹوریزم کے بہت سے مواقع ہیں حال ہی میں ہماری جو وفاقی حکومت نے جو ویزا پالیسی اور جو ٹوریزم پالیسی کی وجہ سے گلگت بلتستان میں جی بہت سارے ٹورسٹ ساتھ کافی ماشاء اللہ لاسٹ ایئر سے کافی انکریز ہوئی ہے جس میں تقریباً 15 لاکھ جو ہے ٹورسٹ آئے ہیں جن میں تقریباً 19,000 فارن ٹورسٹ تھے پاکستان ہیریٹیج کلچر اور ٹوریزم کے حوالے سے بہت رچ ہے وہاں پر ہم کوسٹل ٹوریزم کو ڈیولپ کرنے کے لیے مختلف قسم کی ریزارٹس پہ کام ہو رہا ہے ہیریٹیج آپ کو پتا ہے بلوچستان از ون آف دا اولڈیسٹ پلیس ان ہیریٹیج میر گڑھ از دیئر جو 7,000 سال پرانی ہیریٹیج سائٹ ہے تو اسی پر بہت سارا کام ہو رہا ہے تو ان شاء اللہ پہلے سے سیکورٹی کافی بہتر ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ ٹوریزم اوپن ہو جائے گا